सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। ये महीना हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की विसाल का महीना है, इसलिए मुख्तसर वक्त में उनको अकीदा नजराना पेश करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि मुझे हक और सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरू ली वला तकफुरून। तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूँगा, तुम मेरा शुक्र अदा करो और नाफरमानी ना करो। हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह 470 हिजरी में पैदा हुए और 561 हिजरी में आपका विसाल हुआ। आपने 91 साल उम्र पाई। आप मादरजाद वली हैं। जब आपकी विलादत बसादत हुई तो उस वक़्त आपकी वालदा की उम्र मुबारक 60 साल थी। रमज़ान के वक़्त दिन के वक्त आप दूध नहीं पिया करते थे। एक मरतबा बादलों की वजह से ईद का चांद नज़र नहीं आया तो आपकी वालदा माजिदा ने पूरे एतमाद से ये कह दिया कि आज रमज़ान की आखिरी तारीख़ है, क्योंकि मेरे बेटे अब्दुल कादिर ने दूध नहीं पिया है। उस वक़्त से ये बात मशहूर हो गई कि अशराफ के घर में जो बेटा पैदा हुआ है वो रमज़ान के में दिन के वक़्त दूध नहीं पीता है। लोगों ने आपसे पूछा कि आपको अपनी विलायत का इल्म कब हुआ? फरमाने लगे कि जब मैं छोटा सा था, मेरी वालदा माजिदा मुझे मदरसे यानी कुरान पढ़ने के लिए मुझे भेजा। पहले बचपन में ही कुरान शुरू कर देते थे, आज 80 साल का बूढ़ा हो जाए भी कुरान नहीं आता। पहले सबसे अच्छा वो था जो कुरान पढ़े, आज सबसे अच्छा वो है जो सिनेमा जाए। आजकल क्लब आबाद हैं, सिनेमा आबाद हैं, लेकिन मस्जिदें वीरान हैं, मस्जिदों में कोई नहीं जाता। अगर बीमारी एक हो तो उसका इलाज हो सकता है, अगर पूरी कौम बीमार हो तो उसका इलाज कैसे हो सकता है? सामईन मोहतरम, हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं मस्जिद में गया, मस्जिद बच्चों से भरी हुई थी। मैंने कहा कि मैं उस वक़्त तक नहीं बैठूंगा कि जब तक कोई जगह खाली ना हो जाए। तो गैब से आवाज़ आई, अफ़सिहू लिवलीहिल्लाह, बच्चों उठ जाओ, ज़माने का गौस आ गया है। कि बच्चे उसी वक़्त उठे और आप बैठ गए। फिर एक मरतबा आप काश्तकारी कर रहे थे, अपने खेतों पर हल चला रहे थे, तो बैल ने आपकी तरफ मुड़ कर देखा और इंसान की ज़बान में आपसे कहा कि अब्दुल कादिर, अल्लाह तबारक व तआला ने आपको काश्तकारी के लिए नहीं पैदा फरमाया बल्कि बगदाद के लिए पैदा फरमाया है। तो अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझ पर खौफ तारी हो गई और मैं वहाँ से भागा और सीधा अपने घर की छत पर चढ़ गया और मेरे सामने सारे पर्दे हट गए और मैंने मैदान अरफात में हाजियों को देख लिया। मैंने अपनी वालदा माजिदा से बगदाद जाने के लिए इजाज़त मांगी तो वालदा माजिदा ने मुझसे वजह पूछी, तो मैंने अपना ये पूरा माजरा बता दिया और वालदा माजिदा ने मुझे रोते हुए आपकी वालदा माजिदा ने आपको इजाज़त दी और आपको 80 दिनार जो कि आपके वालिद का विरसा था उसमें से आपको 40 दिनार दिए, जो कि 40 दिनार आपके भाई थे और 40 दिनार आपको बास्केट में की शेरवानी में सी दिए और इजाज़त दे दी और कहा कि बेटा हमेशा सच बोलना, सच के दामन को कभी मत न छोड़ना। आजकल अगर बेटा सफ़र पर जाए तो माएँ कहती हैं कि बेटा मेरे लिए सोना लाना, चांदी लाना, लेकिन वो अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की माँ थी कि जो नसीहत कर रही है कि बेटा हमेशा सच बोलना, सच के दामन को कभी मत छोड़ना। पहले के दौर में काफिला पैदल चला करता था, आप भी काफिले के लिए रवां हुए और बगदाद के एक काफिला जा रहा था जिसके साथ आप काफिले में चले और वो काफिला जब हमदान के जंगल तक पहुंचा तो वहां पर उस काफिले पर डाकुओं ने हमला कर दिया। डाकू आ गए और तमाम काफिले वालों को लूट लिया। एक डाकू आपके पास आया और आपको कहने लगा कि अब आपके पास क्या है? ए बेटा तुम्हारे पास क्या है? तो कहने लगा कि मेरे पास 40 दिनार हैं। डाकू उठा कर ले गए अपने बादशाह के पास, जो उनका बड़ा सरदार था डाकुओं का, उनका पास ले गए। वो अपनी जगह पर माल तकसीम कर रहे थे तो पूछा, बेटा तुम्हारे पास क्या है? अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की शान देखे, फरमाते हैं कि मेरे पास 40 दिनार हैं। तो डाकू कहने लगे कि कहाँ पर है? कहा कि मेरी वालदा ने मेरी बास्केट में सिए हैं। कहा कि निकालो। तो आप उस वक्त के जो टाके तोड़ रहे थे, दरहाला कि आप तो बास्केट के टाके तोड़ रहे थे, लेकिन उन डाकुओं की किस्मत के टाके तोड़ रहे थे। दर हकीकत उन डाकुओं की किस्मत के टाके तोड़ रहे थे। आपने 40 दिनार निकाले और उन्हें दिए
اور ڈاکو نے آپ سے کہا کہ یہ تو تم چھپا بھی سکتے تھے، پھر تمہیں سچ بولنے پر کس نے اتنا آمادہ کیا کہ تم نے جھوٹ نہیں بولا؟ تو حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں گھر سے قافلے کے لیے رواں ہوا تھا تو میری والدہ نے کہا کہ بیٹا ہمیشہ سچ بولنا۔ کہنے لگے کہ میں اپنی مال دولت سب قربان کر سکتا ہوں لیکن اپنی والدہ کو ناراض نہیں کر سکتا۔ وہ ڈاکو کہنے لگے کہ تو اپنی والدہ کو ناراض نہیں کر سکتا اور ہم اتنے عرصے سے اپنے رب کو ناراض کر رہے ہیں، تو اس کا کوئی حل ہے کہ ہمیں معافی مل جائے؟ حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابھی بھی توبہ کر لو، اللہ توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ انہوں نے آپ کے ہاتھ پر توبہ کری اور وقت کے ولی بن گئے۔ سامعین عزیز وقار، آپ بغداد پہنچے اور آپ نے بغداد میں تعلیم حاصل کی۔ ایک مرتبہ آپ خطبہ دے رہے تھے تو بغداد کے 100 علماء امتحان کے غرض سے، آپ کو پریشان کرنے کے غرض سے ایک ایک مسئلہ اپنے ذہن میں لے کر آپ کے پاس تشریف لائے اور آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے کہ امام حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے مسئلہ پوچھیں گے، امتحان لیں گے، پریشان کریں گے۔ کہتے ہیں کہ آپ اوپر بیٹھے ہوئے تھے ممبر پر، آپ کے سینے سے ایک نور نکلا جو ان علماء کے سینوں میں چلا گیا اور وہ علماء رونے لگے اور اپنی پگڑیاں اتار کر پھینک دی، اپنے کپڑے پھاڑنے لگے۔ آپ نے انہیں سینے سے لگایا اور پھر بٹھا دیا اور وہ علماء خوش ہو گئے۔ ایک بندے نے ان سے علماء سے پوچھا کہ تمہیں کیا ہو گیا تھا کہ تم نے اپنی پگڑیاں اتار کر پھینک دی؟ کہنے لگے کہ ہم سوال کرنے کے غرض سے مجلس میں آئے تھے کہ ہم عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کریں گے، لیکن جب عبد القادر جیلانی کا نور ہمارے سینے میں آیا تو ہمارا سارا کا سارا علم سلب ہو گیا، ختم ہو گیا۔ پھر جب حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں سینے سے لگایا تو ہمارا علم واپس آ گیا۔ اور عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے خود ان کے سوال بھی بتائے اور ان کے جواب بھی دیے۔ آپ پر شیطانی حملے بھی بہت مرتبہ ہوئے۔ ایک مرتبہ آپ کسی میدان میں تھے اور پیاس آپ پر طاری ہو گئی، شدید پیاس لگنے لگی، تو ایک بادل آیا جس نے آپ پر بارش برسائی اور آپ اس سے پانی پی کر سیراب ہوئے اور غیر آسمان پر ایک روشنی چھا گئی جو کہنے لگی کہ میں تیرا خدا ہوں اور تو میرا مقبول بندہ ہے، اے عبد القادر آج سے ہر حرام چیز تیرے لیے حلال ہو گئی۔ حضرت عبد القادر کی شان دیکھیں، آپ نے پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پڑھا، کہا کہ مجھے پناہ مانگتا ہوں اللہ سے، اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس شیطان مردود سے۔ وہ مردود لعین بھاگا اور بھاگتے ہوئے پھر حملہ کرنے لگا، کہنے لگا کہ عبد القادر آج تجھے تیرے علم نے بچا لیا، ورنہ میں نے 70 ولیوں کو اسی طرح گمراہ کیا ہے۔ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں کہ جاتے جاتے بھی تو مجھ پر حملہ کر رہا ہے، مجھے میرے علم نے نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل نے بچایا ہے۔ سامعین عزیز وقار، ایک مرتبہ حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ ارادہ تھا کہ آپ حضرت احمد بن حنبل کی تقلید کو چھوڑ کر حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے مقلد بن جائیں۔ اسی ارادے سے آپ حضرت احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو امام ہیں ان کی مزار پر گئے اور سلام کیا۔ جیسے ہی سلام کیا تو قبر شق ہو گئی اور حضرت امام احمد بن حنبل زندہ ہو گئے اور کہنے لگے کہ تیرا ارادہ ہے کہ تو میری تقلیدی کو چھوڑ کر امام اعظم ابو حنیفہ کی مقلد بننا چاہتا ہے، ایسا نہ کر، کیونکہ امام اعظم بن حنبل کے تو بہت سے غوث اور کتب ہیں، ان کی تقلیدی میں بہت غوث اور کتب ہیں، میرے پاس چند گنتی کے ہیں، ان میں سے ایک عبد القادر جیلانی ہے، اگر تو بھی ادھر چلا گیا تو میں قیامت بروز محشر کیا جواب دوں گا؟ کہنے لگے کہ میں نے اپنے سارے ارادے ترک کر دیے اور امام احمد بن حنبل کی تقلید میں ہی رہا۔ دیوبندی وہابیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ مردے اپنی قبروں میں زندہ نہیں ہوتے، نبی اپنی قبروں میں زندہ نہیں ہیں۔ یہ تو نبی کے ایک ادنا سا غلام تھا جو اپنی قبر سے زندہ ہو کر اٹھ کھڑا ہوا، تو نبی کی کیا شان ہو سکتی ہے؟ سامعین عزیز وقار، حضرت امام عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ وہابی نہیں تھے۔ آپ رفع یدین کرتے تھے اور آمین بالجہر بھی کہتے تھے، لیکن وہابی نہیں تھے، کیونکہ وہابی تو وہ ہوتا ہے جن کا یہ عقیدہ ہو کہ یا رسول اللہ کہنا شرک ہے، نبی اپنی قبروں میں زندہ نہیں ہیں، حالانکہ ان کی قبریں خالی ہیں، ان کی قبروں میں کیڑے مکوڑے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ ان کی قبریں تو روشن ہے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے روضہ انور میں جلوہ افروز ہیں اور اپنے ہر بندے کو دیکھ رہے ہیں۔ سامعین عزیز وقار، اسی طرح عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا مقام ہے کہ آپ وہابی نہیں بلکہ آپ سنی ہیں، کیونکہ سنی ہونے کے لیے 4 چیزیں ضروری ہیں۔
4 امام مجتہد ہیں، امام احمد بن حنبل، امام مالک، امام اعظم ابو حنیفہ اور امام شافعی۔ ان چاروں میں سے اگر آپ کسی بھی امام کی پیروی کریں گے تو وہ امام اہل سنت و جماعت ہوگی، یہ دیوبندی یا وہابی نہیں ہوگی۔ آپ کا وصال 11 ربیع الثانی 561 ہجری میں ہوا، دوشنبہ کے دن عشاء کے وقت، اور آپ کا مزار بغداد کے اندر موجود ہے، آج بھی جلوہ افروز ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ سنایا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔